تمام حضراتوں سے گزارش ہے کہ جن کو جہاں پر جگہ ملے ادب احترام کے ساتھ بیٹھ جائیں، سکون کے ساتھ بیٹھ جائیں، انشاءاللہ تعالی حضرت کی خطابت آپ حضرات بغور سماعت فرمائیں گے، دیدار بھی کریں گے، انشاءاللہ آپ حضرات بیٹھے رہیے اپنے اپنے جگہ پر۔ السلام علیکم۔ ارے کوئی جگہ نہیں ہے، جائیے نہیں ہے، ہلو حضرات